अस्सलाम वालेकुम। लाइव विद आदिल शाहज़ेब के साथ मैं हूं आपका मेज़बान। जिस पार्टी की क़यादत खुद कन्फ्यूजन का शिकार हो, उसका एहतजाज भी सिर्फ नारे ही रह जाते हैं, कोई हिकमत अमली नज़र नहीं आती। 5 अगस्त एक ऐसा दिन जो कश्मीरियों के लिए गम, जबर और भारतीय जारियत की याद दिलाता है। तहरीक इंसाफ ने कश्मीरियों के इस दुख भरे दिन को भी सियासी एहतजाज का स्टेज बनाया। पीटीआई ने 5 अगस्त को एहतजाज का ऐलान किया है, जिसमें बानी पीटीआई के साहबजादों की शिरकत का बयानिया बनाया गया, लेकिन वो नहीं आए। कभी कहा गया बानी पीटीआई ने मना कर दिया है, कभी उसकी तरदीद की गई, कभी वीज़ा ना मिलने का शिकवा, तो कभी नाइकॉप गुम होने का दावा। पीटीआई ने 5 अगस्त को मुल्क गिर एहतजाज की काल तो दी है, लेकिन पार्टी की आदत अब तक इस हवाले से वाज़ेह हिकमत अमली मुरतब करने में कामयाब नहीं हो सकी। पीटीआई की जानिब से तमाम अरकान कौमी असम्बली और सेनेटर्स को इस्लामाबाद में क़याम करने की हिदायत की गई है, और ज़राए का दावा है कि पीटीआई के अरकान असम्बली कल यानी 5 अगस्त को अडियाला जेल जाएंगे और बानी पीटीआई से इज़हार यकजहती करेंगे। मुतवक्के एहतजाज के पेश नज़र अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने CPO रावलपिंडी को ख़त लिखकर जेल के अतराफ की सिक्योरिटी के इंतजामात को मज़ीद सख्त करने की हिदायत की है। दूसरी जानिब पीटीआई की क़यादत ने पंजाब भर के तमाम हलकों में एहतजाज करने की हिदायत तो जारी कर दी हैं, लेकिन लाहौर में एहतजाज की नौइयत और मकाम के हवाले से क़यादत में इख्तिलाफ पाया जाता है। बात करें पुख्तूनख्वा की, तो वहाँ भी अभी तक किसी बड़े एहतजाज के मुकाम का ऐलान नहीं किया गया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल कुंडी के मुताबिक पीटीआई अब गली कूचों की पार्टी चुकी है, कोई बड़ा एहतजाज नहीं होगा। 5 तारीख वाला एहतजाज तो लाहौर के फार्म हाउस में ठुस हो गया था। अब पहले वहाँ पर तो उन्होंने 90 दिन मांग लिए थे। अब पता नहीं है कि वो एहतजाज कर रहे हैं। पहले तो अपने अंदर जो है वो उनकी आपस में जो मुखालफत है उसका जो है आपस में फैसला कर लें, अपने अंदर जो है वो इत्तेहाद कायम करें। और दूसरी बात यह है कि मुझे नज़र नहीं आता कि पीटीआई को एहतजाज करेगी। अब पीटीआई मैं समझता हूँ कि गली कूचों तक रह गई है, वो दम नहीं है कि वो जाकर किसी ग्राउंडों में और पार्कों में एहतजाज करे। पीटीआई का दावा है कि 5 अगस्त को मुल्क भर में बानी तहरीक इंसाफ की रिहाई के लिए एहतजाज होगा और अवाम की बड़ी तादाद इस एहतजाज में शरीक होगी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर के मुताबिक मुल्क के 70% अवाम चाहते हैं कि बानी पीटीआई को रिहा किया। साहब की आवाज पे लोग निकलेंगे, पूरे मुल्क में तहरीक चलेगी, पूरे मुल्क में रैलीज होगी, सारे लीडरशिप निकलेंगे, लोग निकलेंगे, पूरे अवाम नास इंशाल्लाह ताला निकलेगी और वो खान साहब की रिहाई के लिए आवाज़ उठाएगी, आज़ाद अदलिया के लिए आवाज़ उठाएगी, जमहूरियत के लिए आवाज़ उठाएगी। वो जहाँ जो लीडरशिप है वो वहाँ करेंगे। तहरीक इंसाफ के 5 अगस्त को एहतजाज के ऐलान को हुकूमत की जानिब से तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर अमीर मुकाम के मुताबिक 5 अगस्त के एहतजाज जो है पीटीआई को नहीं करना चाहिए। ये दिन हमारी कोई सियासत की नहीं है, ये पाकिस्तान की यकजहती का दिन है। किसी और दिन का इंतखाब कर देते, इस दिन तो सारे लोग निकलते कश्मीरियों के साथ। अब 5 अगस्त जो है, जो दोबारा से फितना फसाद की कॉल दी गई है, जो एक हवा भरी हुई है ना, अवामी मकबूलियत की हवा, वो 2 जगह चेक की जा सकती है। एक तो जाहिर है कि आप कॉल दे और लाखों लोग बाहर आ जाएं, जो इमरान खान खुद जब बाहर था तब भी लाखों लोग कभी बाहर नहीं आए थे। जहां एक जानिब पीटीआई के एहतजाज की बातें हो रही, वहीं हुकूमत की जानिब से नई आईनी तरमीम लाने की तजवीज़ की भी बाज़गश्त है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत बलियाती कवानीन और NFC की तकसीम के मामले पर कोई नई तरमीम लाएगी। इस सिलसिले में हुकूमत ने पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों से मुशावरत का भी जो है वो फैसला किया है। दूसरी जानिब गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर के बयान ने एक नई बहस का आगाज़ कर दिया है। उनके मुताबिक पंजाब में पीपल्स पार्टी की हुकूमत जब भी बने तो हम नया सूबा बनाएंगे, ये पीपल्स पार्टी के मंशूर का हिस्सा है। बिल्कुल वादा है कि अगर पंजाब में पीपल्स पार्टी को अक्सरियत मिले तो हम तो हमारा तो मंशूर में है, हम जो है वो सूबों के हक में है। नाज़रीन, तमाम मामलात पर बात करेंगे। तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा शौकत यूसुफजई साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि प्रोग्राम के अगले हिस्से में नून लीग के मरकजी नायब सदर खुर्रम दस्तगीर और पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इत्तलात शाजिया मरी भी हमें ज्वाइन करेंगी। यूसुफजई साहब, बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि 5 अगस्त यानी कल का दिन है, एहतजाज क्या होगा, प्लान क्या है? क्योंकि अभी तक कंफ्यूजन नजर आ रही है। क्या इस्लामाबाद की तरफ आप आएंगे, नहीं आएंगे? अपने अपने डिस्ट्रिक्ट्स में एहतजाज होगा, और क्या आप समझते हैं कि आपके कारकुनान जो हैं वो निकल आएंगे? क्योंकि उनकी जो आपकी पार्टी की मौजूदा क़यादत है, कोई ज्यादा एतमाद उन पे नहीं रहा आपके कारकुनान का। बिस्मिल्लाह साहब, बात यह है कि देखें, हर पार्टी की अपनी एक हिकमत अमली होती है और इस दफ़ा काफ़ी मुशावरत हुई है, हिकमत अमली बनाई गई है, प्लान बनाए गए हैं ABC। उस प्लान के तहत जो 5 अगस्त का एहतजाज है वो अपने अपने हलकों में है, सूबे में है,
اور اس کے بعد جو ہے دوسرے لائحہ عمل پہ بعد میں دیا جائے گا کہ کیا ہوتا ہے. کل کا احتجاج کل کے لیے ہے، اور لیکن یہ احتجاج کا سلسلہ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ جاری رہے گا. اور جو کہتے ہیں نا کہ حکومت کو تھکانا کا مقصد ہے، تو یہ جو ہے نا حکومت کو تھکانے کا مقصد ہے ہمارا انشاءاللہ. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ جو پلان بنایا گیا ہے تحریک انصاف کی طرف سے، وہ حقیقت میں حکومت کو تھکائے گی. کیونکہ ایک تو حکومت کو کنفیوز کیا ہوا ہے کہ پہلے جو ہمارا پلان ہوتا تھا وہ پہلے سے حکومت کو پتہ چل جاتا تھا، لیکن اس بار حکومت نے پوری کوشش کی، کسی قسم کا پلان ان کے ہاتھ نہیں آیا. اور وہ اس چکر میں ہے کہ کل لوگ نہیں نکلیں گے. آپ دیکھیں گے لوگ نکلیں گے. یہ ایک حکمت عملی ہے ہماری، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ حکمت عملی جاری رہے گی. اور آپ دیکھیں گے کل سے جو ہے، تو کل کا جو شوکت صاحب، احتجاج ہے، آپ کی باتوں سے تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ نے ایک زبردست حکمت عملی بنائی ہوئی ہے جو فی الحال آپ خفیہ رکھنا چاہ رہے ہیں. نہیں خفیہ تو نہیں ہے، لیکن جو اگلا پلان ہے وہ خفیہ ہے. باقی جو کل کا احتجاج ہے وہ تو خفیہ نہیں ہے. وہ تو ہم نے آپ کو بتا دیا کہ کل ہم احتجاج کریں گے. یہ ایک ریہرسل بھی ہوگی، اور ایک جو ورکرز ہیں وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ نکلتے ہیں کہ نہیں نکلتے ہیں. یہ جو کہہ رہے ہیں بار بار کوئی نہیں نکلے گا، تو پتہ چل جائے گا کل کہ لوگ نکلتے ہیں کہ نہیں نکلتے. تو لوگ نکلتے ہیں، اس کے بعد تو انشاءاللہ شوکت صاحب، تعالیٰ میں نے کہا کہ اگر فرض کریں، دیکھیں کے پی سٹرانگ ہولڈ ہے تحریک انصاف کا، ادھر اگر ہر شہر میں ڈسٹرکٹ میں لوگ نکل بھی آتے ہیں تو اس سے وفاقی حکومت کو کیا نہ تو کوئی خطرہ ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں ہم نہیں، دیکھیں حکومت کو تھکائیں گے، انشاءاللہ اس سے حکومت کیسے تھکے گی؟ میں تو دیکھا ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پوری حکمت عملی ہے بھرپور، اور یہ ایک دن کی وہ تحریک نہیں ہے. یہ تحریک مسلسل جاری رہے گی. میں اس حوالے سے کہہ رہا ہوں. اور کل اگر جس صوبے میں بھی ہوگی، ہر صوبے میں ہوگی، لیکن یہ کہ لوگ نکلیں گے. اگر ہمارے صوبے میں بھی لوگ نکل آئے تو آپ یقین کریں کہ وہ پھر ہر جگہ جا سکتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ پنجاب میں بھی دیکھیں گے. دیکھیں ایک طرف تو اگر آپ سیاسی تحریک کی بات کریں تو ہم تو سیاسی لوگ ہیں، ایک جمہوری انداز سے اپنے ایک پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس ملک کے اندر دو تین چیزیں آپ کے سامنے بڑی واضح ہو گئی ہیں 26واں آئینی ترمیم کے بعد، کہ کوئی عدلیہ جو ہے وہ آپ کو تحفظ نہیں دے پا رہی ہے. رول آف لا نہیں ہے، انسانی حقوق نہیں ہے. ان حالات میں اگر لوگ نکلتے ہیں تو آپ ان کو اپریشیٹ کریں گے کہ اس فسطائی نظام کے خلاف وہ لوگ کھڑے ہیں. اس کے باوجود کہ یہ جو ریاست ہے، جو طاقت کا استعمال ہو رہا ہے نہتے عوام کے خلاف، وہ بھی آپ کے سامنے. اس سے پہلے کا احتجاج نہیں ہوئے، ہمارے خلاف احتجاج ہوتے تھے، لانگ مارچ ہوتے، کسی کو نہیں روکا کہ نہ کنٹینر کھڑے کیے کیجیے آپ نہ آئے ادھر. لیکن یہاں صرف کنٹینر نہیں، یہاں پہ تو پوری کہ جی جتنے بھی وہ سوگیس کے شیلے پرانے گھسے پیٹے وہ سارے اکٹھے کر لو اور تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر جو ہے نا چلاؤ. دیکھیے یہ ایک بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے، ریاستی جبر ہو رہی ہے. اس کے سامنے اگر کچھ لوگ آ کے کھڑے ہوتے ہیں اور ایک اپنا احتجاج ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں پرامن انداز میں، میرے خیال سے یہ بڑی بات ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہ ساری زندگی نہ تو طاقت کا استعمال ہو سکتا ہے، نہ جو ہے نا ہر وقت یہ اقتدار ہوتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت جس مشکل میں ہے اس کا ایک ہی حل ہے، نئے الیکشن کرانا، اور اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے اس حکومت کے پاس کہ وہ اس ملک کو آگے لے جائے. تو شوکت یوسفزئی صاحب، وہ تو آپ کی بات ہے احتجاج، لیکن دیکھا اب تک جتنا بھی تحریک انصاف نے احتجاج کیے ہیں وہ ہم نے دیکھا کہ زیادہ تر وہ کے پی سے لوگ آئے ہیں. پنجاب تو نکل ہی نہیں رہا، نہ اسلام آباد اور پنڈی تک میں لوگ جو ہیں نکلتے ہیں، ادھر سے ہی آتے ہیں. جہاں آپ کے اسلام آباد میں جلسہ ہو، لاہور میں بھی اگر جلسہ ہو تو کے پی سے زیادہ لوگ جاتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ کے پی کے اندر انسانی حقوق بحال ہیں، سیاسی آزادی ہے، جمہوریت ہے. آپ صرف پی ٹی آئی نہیں، ہر کوئی احتجاج کر سکتا ہے وہاں پہ. گورنمنٹ اس کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے، گورنمنٹ کا کام ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ پنجاب کے اندر تو منی ماشاء اللہ ہے، وہاں کوئی سیاسی ایکٹیویٹیز نہیں کی جا سکتی، وہاں جمہوریت نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. اور جو اس وقت سیاسی لوگ ہیں ان کے خلاف آپ دیکھیں ان کے خلاف جعلی مقدمات بن رہے ہیں، ان کو پکڑے جا رہے ہیں، وہ جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے. اس کے باوجود لوگ نکلیں گے کل انشاءاللہ. اور جو فسطائی حالات بنائے ہوئے ہیں، جو ظلم اور جبر کے حالات بنائے ہوئے ہیں، اس کے باوجود لوگ نکلیں گے. اور یہ تو دیکھیں نا، یہ کوئی بھی پارٹی اس پہ فخر نہیں کر سکتی ہے، جو حکومت فخر نہیں کر سکتی ہے اس پہ کہ دیکھیں ہمارے خلاف لوگ اب نہیں نکلتے کیونکہ ہم ڈنڈے کا استعمال کر رہے ہیں. یہ کوئی فخر کی بات نہیں ہے.
دیکھیں 8 فروری کو آپ نے دیکھا لوگوں نے کیا حشر کیا ان کا. تو انشاءاللہ تعالیٰ لوگ عوام جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. جب بھی الیکشن ہوگا ووٹ تحریک انصاف کا ہی ہوگا. لیکن اس وقت جو ظلم ذاتی جبر ہو رہا ہے یہ ان کو اندازہ نہیں ہے کہ حکومت سے نفرت کتنی بڑھتی جا رہی ہے. مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، امن و امان کی صورتحال خراب. حکومت کو پرواہ نہیں ہے اس چیز کی. بس ان کو ایک ہی پرواہ ہے کہ عمران خان کو کیسے سائڈ کیا جائے، کیسے پی ٹی آئی کو کرش کیا جائے. یہی سوچا جا رہا ہے جی پی ٹی آئی کو دہشت گرد قرار دیا جائے، امن و امان کی صورتحال جو ہے خراب کرنے کی ذمہ داری ڈالی جائے. تو اس طرح جو ہے نا سیاسی نظام نہیں چلتے. یہ اپنے ہاتھوں سیاسی نظام کا کباڑہ کر رہے ہیں. اس کا جنازہ نکال دیا ان پارٹیوں نے جو حکومت میں اچھا بیٹھی ہیں. شوکت صاحب آخر میں یہ بتائے گا کیا ابھی یہ کنفرم ہو چکا ہے کہ عمران خان کے صاحبزادے جو ہیں وہ نہیں آ رہے پاکستان یا وہ آ رہے ہیں؟ اگر آ رہے ہیں تو کیا وہ کسی احتجاج میں کسی جگہ جائیں گے؟ دیکھیں احتجاج کا تو مجھے نہیں پتا لیکن آنا چاہتے ہیں وہ. انہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے اور حکومت پاکستان کو چاہیے کہ ان کو ویزا جاری کرے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرے، وہ آئے اور ان کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت دی جائے. ان کے والد ہیں، یہ ان کا حق بنتا ہے کہ ان کو پوری طرح فیسیلیٹیٹ کیا جائے. لیکن یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ ان کو جو ہے ہمارے سفارت خانہ جو ہے ان کو ویزا جاری نہیں کر رہا. چلیں شوکت یوسفزئی صاحب کی سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین وقت چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد نون لیگ کے سینئر رہنما سابق وفاقی وزیر دفاع خرم دستگیر صاحب ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ.